سے اگر ساری طرف سے میں نے ہستیوں کے نام اس لیے لیے ہیں کہ یہ میرے مرشد کے مشن میں میرے شانہ بشانہ چل رہے ہیں. بے شک یہ شہر گرو شریف کے مرید نہیں ہیں, پیاز دانا یا باوری شریف کے مرید ہیں, یہ سیاض شریف کے گونڈا شریف کے مرید ہیں. اور میں ڈاکٹر فیاض صاحب کا اور اہل محلہ کا اہل دیر کا اور اسلامیہ مسجد خالہ کا اور مدثرین دربار اعلیٰ جن اولیاء اللہ کے زیر سایہ ہم اللہ کے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ سب کے مشکور ہیں کہ آپ نے ہمارے مرشد مرید کے اس مشن کے اس قافلہ کو یہاں پر قبول کیا. اور ہم نے یہاں پہ مجدد خان کے افکار پر اپنی بساط کے مطابق ان کسی وقت کے اندر روشنی ڈالی. نماز مغرب با جماعت ہوئی, نماز عشاء با جماعت ادا ہوئی, اللہ کا ذکر ہوا, اللہ کے محبوب کی بارگاہ میں مسنا عادی کی گئی. ایک چھوٹی سی بات کر کے پھر آپ سے چاچوں کا دعا کریں گے, مجھے پتا ہے کہ ٹائم کافی ہو چکا ہے. ہم نے بزرگوں سے سنا ہے مشاہ چشت اہل بہشت, مشاہ چشت اہل بہشت. لیکن ایک مرشد کریم کا ایک واقعہ چھوٹا سا بیان کروں گا, اس میں سبق بھی ہے اور ہمارے اصلاحی معاملات ہیں. ہم سب اپنی زندگیوں میں لے آئے تو کہیں پہ کوئی جھگڑا نہ ہو, کہیں پہ کوئی کھینچا تانی نہ ہو. جیسے شاہ صاحب اپنے مقبت میں بیان کر رہے تھے, ہمارے یہاں ہر صحابہ کا, اہل بیت الطہار کا, سب کا سب کا احترام کرتے ہیں اور ہم پہ سب کا احترام واجب بھی ہے. اور ہم ہر ولی کا احترام کرتے ہیں, غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے ہم ہر ولی کا احترام کرتے ہیں. آپ گورڈا شریف تشریف لے گئے, مرشد کریم فاروق شاہ میں جمیلا مشر کی مشہور پی نصیروں کی نصیر رحمتہ اللہ ہے, وہاں پہ آپ سب جانتے ہیں گورڈا شریف میں روزانہ محفل سما ہوتی ہے. آپ نے بتایا نہیں تھا کہ میں وہاں پہ آ رہا ہوں, مرشد کریم نے یہ نہ بتایا کہ میں آج گورڈا شریف آ رہا ہوں. آپ لنگر خانے میں بھی ویسے ہی آپ کی طبیعت ایسی تھی کہ آپ ان چیزوں کو پسند نہیں بناتے تھے, تو آپ لنگر خانے میں وہ لنگر خانے وہاں پہ دو ہیں, آپ کو اکثر کو جانا ہوگا آپ کو جو روٹین میں لنگر آنا وہاں پہ چلے گئے تو کسی سنگی نے دیکھ لیا, کسی بیلی نے کہ شرف کشن لنگر. اب یہ محفل سما وہاں پہ آج تک جو ہے ملتوی نہیں ہوئی, وہاں پہ روزانہ کی بیس پہ ہوتی ہے, اسٹیج سائز کیا تھا, محفل سما ہونے لگی تھی شروع. تو پی نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ علیہ نے مجھے بتا دیا کہ میاں جمیل صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو شرف کشن کے سارے تشریف لائے. انہوں نے پہلے تو بلایا تھا اور انہوں نے فوراً وہ جو محفل سما کا اسٹیج لگا تھا نا, اگر جتنے بھی وہ فوار حضرات تھے انہوں نے آپ کو آج سما نہیں ہوگی جب تک میاں جمیل صاحب آستانہ سے گولڈا شریف میں موجود ہیں, سما نہیں ہوگا. آپ شاید ایک دن قیام کیا آپ نے اور آپ نے بھائی آپ نے کہا میں لنگر کر رہا ہوں. تو یہ بزرگ جو تھے یہ ایک دوسرے کے عقیدوں کو اور ان کی طبیعتوں کو سمجھتے تھے اور وہ احترام ہوا. اب اسی کے ساتھ چھوٹی سی ایک واقعہ اور بیان کرتا ہوں. موجودہ سجادہ نشین میاں ولید احمد جواد شریف کے مشہور مرید آپ سیون شریف تشریف لے گئے. اب آپ سب ایک بات بتا, سیون شریف آ کر نوبت ملتی ہے, کوئی لمحہ ایسا نہیں ہوتا جب نوبت نہیں ملتی. بیلی بتاتا ہے کہ ہم گئے, گاڑی کھڑی تھی تو آپ نے ہمایا دونوں سنگیوں کو, ڈرائیور تھا ایک پیسے آپ کا دو ہی تھا, اتنا ہی تھا اس میں. آپ نے ہمایا آپ ادھر بیٹھے میں اندر بازار لے گئے. وہ دونوں سنگی بتاتے ہیں کہ جیسے ہی آپ اترے گاڑی سے اور دربار کے چلے نوبت باندھ لیں, آپ جتنی دیر دربار شریف کے اندر رہے اتنی دیر وہ نوبت جو نہیں بچی آپ آئے شریف لے کہتے ہیں وہاں پہ یہ نوبت بڑے شروع ہو گئی. تو اللہ والے جو ہوتے ہیں وہ ایک دوسرے کی کا جو احترام بھی رکھتے ہیں اور ایک دوسرے کی قدر بھی کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کا آنا جانا ہمارا اٹھنا بیٹھنا بھی بارگاہ میں قبول فرمائے. ایک روز کا فاتحہ کی تو اس کا اخلاص کر لیں.